खबर शामिल करते हैं। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पा चुका है। मोहम्मद बिन सलमान, रजब तैयब एर्दोगान और शहबाज शरीफ ने मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए हैं। किसी एक मुल्क पर मुसल्लह हमले को तीनों के खिलाफ हमला तस्वुर किया जाएगा। सऊदी फरमारवा की दावत पर वजीर आजम शहबाज शरीफ तुर्क सदर का दौरा सऊदी अरब। सऊदी वली अहद की मेजबानी में मक्का मुकरमा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ। तीनों ममालिक के दरमियान तस्वीराती ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर का जायजा लिया गया। मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक के इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। दफ्तर खारजा का ऐसा बताना है। दफ्तर खारजा ने मजीद बताया है कि तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत हो चुके हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ऐसा कहा गया है। उन्होंने मजीद कहा कि मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत खाना काबा की हुदूद में किए गए हैं। तो अहम खबर शामिल करते चले कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पा गया है। मोहम्मद बिन सलमान, रजब तैयब एर्दोगान और शहबाज शरीफ ने मुआहिदे पर दस्तखत किए हैं। किसी एक मुल्क पर मुसल्लह हमले को तीनों के खिलाफ हमला तस्वुर किया जाएगा। सऊदी फरमारवा की दावत पर वजीर आजम शहबाज शरीफ, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का दौरा सऊदी अरब था। ये सऊदी वली अहद की मेजबानी में मक्का मुकरमा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ। तीनों ममालिक के दरमियान तस्वीराती ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर का जायजा लिया गया। मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक की इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। दफ्तर खारजा का ऐसा बताना है। दफ्तर खारजा ने मजीद कहा है कि तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। जबकि विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से कहा गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत हो चुके हैं। मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत खाना काबा की हुदूद में किए गए हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात की जानिब से यह कहा गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए जा चुके हैं। तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। दफ्तर खारजा का कहना है कि मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक के इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वकार हसन साहब। वकार साहब, बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वक्त देने का। ये कहेगा कि वजारत इत्तलात का बयान भी सामने आ चुका है। दफ्तर खारजा की जानिब से भी कह दिया गया है कि तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। कैसे देखते हैं आप इस मुआहिदे को? जी बिल्कुल, इसमें आई थिंक एक तो बड़ा खुशाइंदा है पूरे रीजन के लिए, इस्लामिक वर्ल्ड के लिए और उन तीन ममालिक के लिए, उनकी आवाम के लिए। बाकी जो है चीज़ें बड़ी क्लियर हैं कि बेसिकली इस डिफेंसिव मैकेनिज्म और ये किसी के खिलाफ नहीं है। लेकिन अगर इन तीन ममालिक के साथ कोई छेड़खानी होती है तो उसका भरपूर यूनाइटेड जवाब दिया जाएगा और ये एक डिटरेंस भी क्रिएट करेगा। इसके अंदर देखा जाए तो तीनों ममालिक जो है एक आपके अपनी अपनी एक कैपेसिटी लेके आ रहे हैं। सऊदी अरेबिया की जो इकोनॉमिक पावर है, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप है और एक सेंट्रलिटी है जोग्राफिकली। आप देखेंगे दे आर सेंटर ऑफ द रीजन और आप दो बड़ी अपनाए को कंट्रोल भी करते हैं। इस तरीके से जो तुर्किया है उसकी टेक्नोलॉजी है, उसकी डिप्लोमेसी है, उसका एक स्टेचर है यूरोप में और नाटो में। और नॉर्थ जो वेस्टर्न जैसे मेडिटेरेनियन है, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन, वहाँ पे उनका बड़ा असर सूख है। और फिर पाकिस्तान आया था जो एक बड़े ही डिफिकल्ट जोन में साउथ एशिया में, जिसने अपनी मिलिट्री प्रोग्रेस और न्यूक्लियर कैपेबिलिटी जो है उसको बड़े अच्छे तरीके से हैंडल भी किया है और डिप्लोमेसी में भी कमाल किया। तो ये जब सारी सलाहियतें कंबाइन होगी तो आई थिंक बेसिकली द होल विल बी ग्रेटर देन द पार्ट। फिर ये है कि जो सिक्योरिटी के मामलात हैं रीजन में, आपने देखा है कि लास्ट ईयर भारत ने पाकिस्तान पे हमला किया जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। बेसिकली इसराइल ने इवन कतर पे हमला कर दिया था। तो ये अभी नहीं होगा। सो दिस विल बी अ न्यू बेसिकली सिस्टम। बाकी अगर ओवरऑल देखा जाए डेमोग्राफिकली ये तकरीबन 38 करोड़ अवाम है इस ब्लॉक में और अगर बाकी शामिल होते तो शायद 45 से 50 करोड़ तक चली जाएगी तादाद। सो इन इटसेल्फ इज अ बिग पावर और ये मेनली इट इज फॉर द पीपल। लेटर ऑन जितने भी दोस्त हमारे के शामिल होना चाहते हैं दे आर वेलकम। मेरे ख्याल में हर लिहाज से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और पाकिस्तान के लिए आई थिंक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से दो जो एंटिटीज उनको बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है, चाहे वो मूडी हो और चाहे वो तालिबान रजीम हो कि इनफ इज इनफ और दे विल बी सॉर्टेड आउट। वकार हसन साहब के इनफ इज इनफ। अच्छा, ये कहेगा कि जैसे कि आपने बात की है कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज ने मार्के हक में अपना लोहा मनवाया है और उसके बाद सऊदी अरब की जानिब से रुजू किया गया और पाकिस्तान ने उसे अपनी सिक्योरिटी अम्ब्रेला में लिया है और अब ये मुआहिदा सामने आया है। तो पाकिस्तान की जो एक स्ट्रॉन्ग पिक्चर इंटरनेशनली जा रही है उसको आप किस तरह से देखते हैं? आबिल लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद है। मैं आपकी जानिब यही सवाल थ्रो करना चाहूंगी। आबिल लतीफ़ साहब, किस तरह से देखते हैं कि पाकिस्तान की जो स्ट्रॉन्ग इमेज इस वक्त शो हो रही है?
جی بہت شکریہ مجھے میں جی آپ نے صحیح کہا. پاکستان کا جو الحمدللہ جو جیو پولیٹیکل اسٹیچر ہے وہ مارکہ حق کے بعد انہینس ہوا. پاکستان نے جو ہے وہ ویسٹ ایشیا کے اندر جس طرح سے اپنا رول ادا کیا اس کو پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا, اور خالی ویسٹ ایشیا نے نہیں, مڈل ایسٹ نے نہیں, عرب ورلڈ نے نہیں, بلکہ امریکہ میں بھی, اور امریکہ میں ایون جو جنرل پبلک ہے وہ اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے کہ پاکستان نے بہت پازیٹیو رول ادا کیا. انہوں نے ایون وہاں کے جو لوگ ہیں وہاں پہ کنونشن ہوئے جس پہ انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ پاکستان کی وجہ سے امریکہ کو ایک فل فلیج وار میں امبرائل نہیں ہونا پڑا. تو ایک یہ اگر آپ دیکھیں تو بہت بڑی اچیومنٹ ہے. لیکن جو ایز پر سی جو یہ سیکورٹی اگریمنٹ ہے ان تینوں ملکوں کے اندر, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں ایک تو ابھی جیسے یہ ہوا ہے آپ دیکھیں گے کہ یہ جو سائبر بریگیڈ ہے انڈیا کا اور اسرائیل کا, وہ اب شروع کر دے گا کہ جی یہ اسلامک نیٹو بن گیا ہے, اسلامک بلاک بن گیا ہے, اور یہ نیوکلیر ایکسچینج کی باتیں شروع کر دے گا, وچ از ایکچولی بیس لیس. نہ تو یہ کوئی کسی قسم کا اسلامک بلاک ہے یا کوئی اسلامک اس کانٹیکسٹ میں ہے, اور یہ بیسیکلی دیکھیے یہ ایکسٹینڈیڈ ڈیٹرنس نہیں ہے جس کا سیگمنٹ نیوکلیر ہوتا ہے. یہ بیسیکلی کوآپریٹو ڈیٹرنس ہے, اور یہ کوآپریٹو ڈیٹرنس جو ہے یہ جیو پولیٹیکل کمپلشنز کی وجہ سے ہے, اور ان کمپلشنز کی وجہ سے یہ ایمرج ہوئی ہے. اس میں دیکھیں ترکی جو ہے ایک انڈسٹریل پاور ہے, پاکستان جو ہے ایک ملٹری پاور ہے, ملٹری کم انڈسٹریل پاور ہے, اور جو سعودی عرب ہے وہ ایک اکنامک پاور ہے. تو یہ اس کا نیچرل یہ ایک ٹرائنگل ہے جو یہ تینوں چیزوں کا, اور یہی تینوں چیزیں اس وقت جیو پالیٹکس میں پلے کرتی ہیں, جیو پالیٹکس میں امپورٹنٹ ہیں. اور جس طریقے سے پھر جو یہاں پہ عرب, اور یہ جو دیکھ لیجیے پاکستان اور ٹرکی یہ دو مڈل اسٹیٹ ہیں جو ویسٹ ایشیا کو لگتی ہیں, اور ویسٹ ایشیا ان کی پراکسیمٹی ویسٹ ایشیا کے اندر ہے, اور ویسٹ ایشیا کے اندر اس وقت جو کمپلیکسٹی ہے اس کا جو سب سے بڑا اسپوائلر ہے وہ اسرائیل ہے. اور اس کی جو اسرائیل کی جو پالیسی ہے کلین بریک کی, کہ جس میں اس نے یہ ٹھانی ہوئی ہے کہ وہ اس ریجن کے عرب ورلڈ کے جو جتنے ملک ہیں اس کو ڈس فنکشنل کر دے گا اور وہ ان کو فیل اسٹیٹ میں کنورٹ کر دے گا. یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے اس نے ایران پہ بھی اٹیک کیا. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک اسرائیل کو جو ہے وہ ایک جواب ہے, ایک تنبیہ ہے, اور اس کے لیے ڈیٹرنس ہے کہ کوئی اس طرح کی ایفرٹ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ اگر اس نے سعودی عرب کے بارے میں کرنے کا بھی سوچا تو وہ پھر اس کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی. اور وہ جو I2U2 ہے جس میں انڈیا, اسرائیل, USA اور UAE جس کے ممبر تھے, یہ اس کا بھی جواب ہے. تو آئی تھنک یہ چیز بہت سگنیفیکنٹ ہے, یہ پاکستان کے لیے بھی بہت اچھا ہے کیونکہ آلریڈی ٹرکی کے ساتھ ہمارے بہت ملٹری ٹو ملٹری بہت اچھے ٹرمز ہیں, سعودی عرب کے ساتھ بہت اچھے ملٹری ٹو ملٹری ٹرمز ہیں, ان کی ایک ہسٹری ہے. پھر ہمارا جو انڈسٹریل بیس ہے, اور بلکہ پوری دنیا کا جو ملٹری انڈسٹریل بیس ہے وہ اب ویسٹ سے شفٹ ہو گیا ہے ٹوورڈز دا مڈل پاور اینڈ ٹوورڈز دا چائنا, پاکستان, ٹرکی اینڈ چائنا. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جی, اور یہ ایک بہت نئی ڈیولپمنٹ ہے جس کے ساتھ پوری دنیا اب الائن کر رہی ہے. اسی لیے بالکل درست بات ہے عابد صاحب, یہ ایک بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور اس معاہدے میں بھی خصوصی طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ تینوں ممالک کے درمیان دفاعی تعاون کے تمام شعبوں کو مزید وسعت دی جائے گی. اچھا آگے بڑھتے ہیں. وقار حسن صاحب, میں آپ کی جانب سوال لے کے آنا چاہوں گی. ابھی کچھ ہی دیر پہلے ہمارے ساتھ معزز پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. اگر ہم بات کرتے ہیں اس اتحاد کی تو دوسری جانب ایک نیٹو اتحاد ہے, اور ان کی جانب سے ایک بہت ہی جملہ جو واضح کیا گیا وہ یہ تھا کہ نیٹو اتحاد اس اتحاد, خصوصی اتحاد کو فیسیلیٹیٹر کے طور پہ دیکھے گا. اگر آپ اس بات سے کیا رائے رکھتے ہیں اس کے بارے میں, اور اگر وہ فیسیلیٹیٹر کے طور پہ دیکھے گا تو یہ پاکستان کے لیے کس حد تک فائدہ مند ہے؟ یہ دیکھیں ریجنل سیکورٹی کے میکنزم جو ہیں پہلے بھی بنتے رہے ہیں. کس ٹائم پہ وارسا پیکٹ تھا, اس طریقے سے نیٹو ہے, اور کلیکٹیو سیکیورٹی کا آئی تھنک سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ چھوٹا ملک ہو, بڑا ہو, اکنامکلی ویک ہو, ملٹرلی ویک ہو, سب اس کے جیسے امبریلا میں آ جاتے ہیں. اور مینلی دین یو کین آلسو کنٹریبیوٹ ٹو ریجنل اینڈ انٹرنیشنل پیس. ابھی جو حالات بنے ہیں ریجن میں, آپ نے دیکھا ہے کہ اس لڑائی نے امپیکٹ کیا ہے تقریباً پوری دنیا, ہر کچن کو امپیکٹ کیا ہے. تو اگر ایک سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہو جس میں تمام دوست ممالک شامل ہو تو ضرورت ہی نہیں ہے. دیٹس وائی ود ان یورپ جو 200-300 سال جنگیں لڑتا رہا, فائنلی دے ڈیسائیڈڈ کہ ہم ایک کلیکٹیو سیکیورٹی میکنزم بنائیں گے, اور نیٹو کے اندر آ گئے, اور وہ ایکسٹینڈ کر کے بھی دے آر رائٹ اپ ٹو رشین بارڈر. تو میرے خیال میں یہ ایک شروعات ہے. اسلامک ورلڈ میں یہ انپریسیڈنٹڈ تھا اور یہ ہو گیا ہے. اور اس میں ابھی آپ دیکھیں گے کہ گائے بگائے لائک سومالینز آر آلریڈی ان, بیکاز ابھی ہمارے ساتھ ڈیفینس ایگریمنٹ کی بات چیت چل رہی ہے جو ریڈ سی کے لیے ایک آئی تھنک بڑی میری ٹائم فورس تیار ہو رہی, اس میں 14 ممالک ہوں گے, موسٹلی مسلم. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو اگر آپ خطے کی سیکورٹی کو خود سنبھالتے ہیں تو نہ صرف یہ ہیلپ کرے گی ریجنل باقی ریجنز کو, بٹ آلسو انٹرنیشنل سیکورٹی کو.
اس میں ایون یونائٹڈ نیشن شوڈ بی ہیپی, یا یون سیکورٹی کونسل کے یہاں پہ ایک میچور لیڈرشپ ہے جو خطے کی سیکورٹی کو مینج کرے گی. اور جس طرح ذکر ہوا ہے کہ اٹ از ناٹ اگینسٹ اینی باڈی, اٹ از بیسیکلی ڈیفینسو. ہاں اگر ہمارے کسی ممبر ملک پہ کوئی قتل لگتی ہے یا حملہ ہوتا ہے تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے, تو ان اٹ سیلف جب ڈیٹرنس کریٹ ہوگی تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی بھی وینچر کرے گا کہ یہاں پہ اسٹیبلٹی لے. باقی آپ نے دیکھا ہے کہ 3 بڑے چوک پوائنٹس ہیں ریجن میں, 2 بڑے سمندر ہیں, میڈیٹرینین سی ہے یا انڈین اوشن, اس طریقے سے اسٹریٹ آف ہرمز ہے, باب المندب ہے, سویز کینال ہے. ابھی یہ علاقہ جو ہے جو انرجی کا ٹرانزٹ ہے, کامرس کا ایک بہت بڑا ہب ہے, اور اس کی ڈسرپشن میں آئی تھنک پوری دنیا جو ہے پریشان بھی ہوتی ہے, اور آپ نے دیکھا آئل اینڈ گیس کی پرائسز بڑھی ہیں, تو اس کی سیکورٹی کو بھی آئی تھنک بہتر بنایا جائے گا. اور اینڈ آئی ایم شیور خطے کے تمام ممالک پھر اس میں جو ہے کسی نہ کسی فارم میں شرکت کریں گے, تو ہر لحاظ سے آئی تھنک دس از اے ہیوج ڈیولپمنٹ. بالکل ایسے یہ بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ساتھ ہی رہے گا کرنل ریٹائرڈ عابد لطیف صاحب, میں آپ کی جانب یہی سوال تھرو کرنا چاہوں گی کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نیٹو اتحاد اس کو ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پر سمجھے گا, کیونکہ جیسا کہ ابھی آپ نے ہی کہا کہ ایک ڈیفینسو معاہدہ ہے, آفینسو معاہدہ نہیں ہے, اور اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ جیسا کہ ابھی وقار حسن صاحب نے کہا کہ یہ جو خطہ ہے خصوصی طور پر کامرس کا, ٹریڈ کا بہت بڑا ہب ہے, تو یہ پاکستان کے لیے کس حد تک فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, نیٹو جو اتحاد ہے وہ بیسکلی یورپ کی ساری جو ملک ہیں آپ کو پتا ہے کہ اس سے بیس کرتا ہے. سیکنڈ ورلڈ وار تک تو جو یورپ تھا وہ, اور اس کے بعد بھی تھوڑا عرصہ تک یورپ واز دی سبجیکٹ آف انٹرنیشنل جیو پالیٹکس. لیکن پھر آہستہ آہستہ اور پرٹیکولرلی اب یورپ کی جو امپورٹنس ہے وہ اس سے بہت کم ہوگی. اب ناؤ یورپ از کنسیڈرڈ ٹو بی این آبجیکٹ آف جیو پالیٹکس. تو اس لیے اب اس کی آپ دیکھتے ہیں کہ جیو پالیٹکس کے اندر اس کی سیری بہت کم ہے. کلیکٹیولی تو بالکل ہی نہیں ہے, انڈیویجول کنٹریز کی تھوڑی سی ہے, جس میں جرمنی ہے, جس میں فرانس ہے, یو کے ہے, لیکن وہ بھی ڈیمینش ہو رہی ہے, کیونکہ جو جس طریقے سے چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, جس طرح سے جو دنیا کا جو سینٹر ہے وہ یہ یورو ایشین یہ ڈیکیڈ ہے اور یہ ایشین سینچری ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ اس طرح سے چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں. تو اس کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیں تو جو یورپ جس کو اپنی نیٹو اپنی رسپانسبلٹی سمجھتا تھا, وہ سمجھتا تھا کہ جو اس کو کرنی چاہیے لیکن وہ کر نہیں سکتا یا کر نہیں پاتا, اور وہ اگین یہ آپ ویسٹ ایشیا میں دیکھیں تو وہ بالکل ان افیکٹو تھا. وہ ظاہر ہے آپ نے دیکھا کہ امریکن پریزیڈنٹ نے کئی دفعہ نیٹو کنٹریز کو کہا کہ آپ اس جو ریسنٹ وار کی ایران کی اس کے اندر اپنا رول ادا کریں, لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا. تو اس لیے یہ جو اب ٹرکی کو بیس کرتے ہوئے اور پھر جو رینوڈ جو ایک اسٹیٹس ہے پاکستان کے جیو پولیٹیکل, اس کو نظر میں رکھتے ہوئے آئی تھنک یہ جو نیٹو نے اسپیس اور جو ویکیوم کریٹ کیا ہے, اس کو یہ الائنس اور یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ بالکل صحیح کرتا ہے ایز فار ایز دی ویسٹ ایشیا از کنسرنڈ, ایز فار ایز دس ریجن از کنسرنڈ. اور اس میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو جس طرح سے ماڈرنائزیشن ہو رہی ہے, جس طرح سے ٹیکنالوجی کی ٹرانسفر ہے, جس طرح سے پاکستان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ساری ایسے وسائل سے نوازا ہے جو کہ 21st سینچری کے وسائل ہیں, جو کہ شاید ٹرکی کے پاس بھی نہیں ہیں, جن کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے, جن کو ایک اکنامک یو ٹرن پہ لانے کی ضرورت ہے, ایک گریوٹی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. دا مومنٹ وہ کریٹ ہوتی ہے تو دس ٹرائنگولیشن آف سعودی عرب, ٹرکی اینڈ پاکستان, یہ اٹ ول ٹرانسفارم ناٹ اونلی دس ریجن بلکہ یہ آئی تھنک ایک دنیا کا ایک بہت مضبوط جو پیوٹ ہے جیو پولیٹیکل آلسو اینڈ جیو اکنامک, وہ بھی بن جائے گا. ٹھیک ہے, تو وقار حسن صاحب آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کہ یہ جو ٹرائی لیٹرل بنایا گیا ہے الائنس, اس کا پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ وسائل سے نوازا ہے, تو ان کے ایکسپلوریشن میں اس الائنس کا کیا کردار ہوگا؟ ٹھیک ہے, تو ہم دوبارہ سے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. عابد لطیف صاحب, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی. یہ کہے گا کہ پاکستان کے 2 اپوزنگ نیبرز ہیں, ان کے لیے بھی ایک بہت ہی کلیئر کٹ میسج ہے. تو میں یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ جو چائنا ہے خصوصی طور پر, کیا اس کو بھی اس الائنس میں لوپ میں لیا جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں, جیسے میں نے کہا کہ یہ جو دنیا میں جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا کانفلنس ہے وہ چینج ہو رہا ہے. پہلے یہ ویسٹرن تھا اور اب یہ یہاں شفٹ کر گیا, اور اس کو جو لیڈ کر رہا ہے وہ چائنا ہے, اس کے ساتھ پاکستان ہے اور ٹرکی ہے. ٹرکی کو
ये एडवांटेज है कि वो दोनों इस वक्त साइमल्टेनियसली मिलिट्री इंडस्ट्रियल कम्प्लेक्स का हिस्सा है और ये इसका एक एडेड एडवांटेज है। उसके साथ साथ अगर आप देखें तो ये जो जैसे अभी आपने बात की कि ये जो मिनरल्स और ये जो 21st सेंचुरी की टेक्नोलॉजीज हैं जिसमें एआई है, जिसमें रियर अर्थ है, जिसमें और बहुत सारे ऐसे मेटल्स हैं जो कि बहुत सारी चीजों में यूज होते हैं, अल्टरनेटिव एनर्जी में, बहुत सारी चीजों में। तो उसका जो हब है वो भी आपको पता है कि वो चाइना है। चाइना और ये जो कंटेस्टेशन हो रही है इन पर्शियन गल्फ, इन डेट ऑफ होमर्स, उसकी सराउंडिंग में, गल्फ स्टेट रीजन के अंदर, ये बेसिकली दो सुपर पावर्स के दरमियान में है। एक हाइड्रो पावर है, एक हाइड्रोकार्बन पावर है जो कि यूएस से है, और एक इलेक्ट्रो स्टेट है जो कि चाइना है, जिसने एनर्जी का कॉन्सेप्ट चेंज कर दिया है थ्रू ऑल्टरनेटिव एनर्जी के मींस से, थ्रू सोलर एनर्जी, थ्रू ऑल्टरनेटिव विंड एनर्जी, थ्रू बैटरीज के थ्रू, कैडमियम, निकल और उसके थ्रू। सो आई थिंक ये जो कंटेस्टेशन है ये आपको यहाँ पे होती हुई नजर आ रही है, और इसका जो इम्पोर्टेंस है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से वो इस रीजन के गिर्द अब इवॉल्व हो रही है। तो आई थिंक उस कॉन्टेक्स्ट में भी अगर आप देखें तो वो जो चीजें हैं जो अभी पाकिस्तान जिस जर्नी पे अभी चला है, आने वाले टाइम में यही जो अलायंस है तीनों मुल्कों का, ये इसके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा और बहुत ही एक प्रैक्टिकल स्टेप साबित होगा, जो शायद अभी हम स्ट्रेटेजिक कॉन्टेक्स्ट में उसको इस तरह नहीं देख सक रहे, लेकिन आने वाले टाइम में इम्पोर्टेंस बहुत बढ़ जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा आबिसा, अगर हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान ने हालिया अरसे में ईरान और जो इसके अलावा अमेरिका की वॉर है उसमें बहुत ही अहम किरदार अदा किया है मीडिएशन में। दूसरी जानिब अगर हम तुर्की को देखते हैं तो तुर्की ने गजा में सीज़ फायर में बहुत अहम किरदार अदा किया है, बहुत ही सरगर्म रहा है सीज़ फायर के लिए। तो उस तनाजुर में अगर देखें और इस अलायंस को हम देखते हैं तो पाकिस्तान की जो डिसीजन मेकिंग है उसको किस हद तक इंपॉर्टेंस दी जाएगी, खुसूसी तौर पर अगर हम सीज़ फायर मुआहिदे की बात करते हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान में? जी देखिए, टर्की इस पूरे प्रोसेस में बहुत एक्टिव रहा है पाकिस्तान के साथ साथ। उसकी वजह यही है, जैसे मैं पहले आपसे बात कर रहा था, कि ये बेसिकली जो अरब क्वेश्चन है उसके अंदर जो नई जियोपॉलिटिकल रियलिटीज हैं उसके लिए ये जरूरी था कि टर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब जो थे वो एक अलायंस की सूरत में अपने आप को एक अलायंस के अंदर लेके आते, क्योंकि अदरवाइज जो इजराइल है उसका तो काम ये है इस रीजन के अंदर चॉस बर्पा करना, इस रीजन के अंदर डिस्ट्रक्शन पैदा करना और सबटाज करना। तो इसीलिए टर्की इस बात को समझता है और इसीलिए टर्की थ्रू आउट इस प्रोसेस में बहुत एक्टिव रहा है। आपको याद होगा कि टर्की के कैपिटल में भी एक मीटिंग हुई थी जिसमें वो ये सारी पार्टीज वहां पे इकट्ठे होकर बात हुई थी। फिर टर्की की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो डायरेक्टली इन्वॉल्व रहे, टर्की के प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व रहे, वो भी बातचीत करते रहे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो टर्की जो है वो के वेस्ट एशिया के बिल्कुल एक किनारे पे है, लेकिन पाकिस्तान की तरह उसकी भी एस्पिरेशन सारी की सारी एशिया के साथ अटैच है। वो ज़ाहिर है यूरोप का भी हिस्सा है, वो एशिया का भी हिस्सा है और वो वेस्ट एशिया के साथ भी अटैच है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और ये एक नेचुरल अलायंस था जो कि होना था, और जो नेचुरल अलायंस है जो कि अब सामने आया है। आप हमारे साथ ही रहेगा।